ایک دم آپ نے فیصلہ کیا کہ ایک بات پہ ہمارا کانسنسس ہے کہ آج سے ہمارا رنگ سفید ہوگا اور ہم سب کا رنگ سفید ہوگا. اور سفید رنگ وہ رنگ ہے کہ جس رنگ میں سارے کے سارے رنگ اکٹھے ہو جاتے ہیں. اگر آپ سفید روشنی کو پرزم میں سے گزاریں تو وہ سات رنگوں کی دھڑک بن جاتی ہے اور ہر رنگ وہ سفید میں موجود ہے. ڈاکٹر ہوگا جو ریکوائرمنٹ ہے تو وہ کی ویسا ڈاکٹر بنے گا, ایسا ڈاکٹر جو مریضوں کے جو ہے نا بہت ہی کچھ مان سکے.